بہرحال غامدی صاحب جو ہیں نا، ایک بات تو یاد رکھو کہ یہ بالکل صراط مستقیم سے ہٹا ہوا انسان ہے. یہ نئے نئے مسئلے پیدا کر کے پوری دنیا میں ایک تاثر دینا چاہتا ہے کہ عالم ہی میں ہوں. ابھی تک یہ مسئلے تو کسی عالم نے بتائے نہیں تھے. اب غلط مسئلے تو عالم بتاتے نہیں. وہ کیوں بتاتے؟ وہ تو حدیث کا بھی منکر ہے، وہ تو اسماء رجال کا بھی منکر ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ حدیث کا معنی الہام ہے، دل میں خیال آ جائے کہ صحیح ہے تو صحیح ہے ورنہ صحیح نہیں ہے. تو اسی طرح وہ رجم کا بھی منکر ہے. اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں شریعت کی جن کے انکار سے آدمی کافر ہو جاتا ہے. تو بہرحال وہ یہ کہتا ہے کہ بھئی غیر اسلامی ممالک میں جمعہ نہیں ہوتا. تو جہاں الحمدللہ، اب مثلاً انڈیا ہے، غیر اسلامی ملک ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے وہاں ہمارے مدارس ہیں، مساجد ہیں، جمعے ہوتے ہیں، عیدیں ہوتی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. کیوں نہیں ہوتا ہے؟ یہ کیا مطلب ہے کہ غیر اسلامی ملک میں نہیں ہوتا؟ کہتے ہیں جی کہ جب مکے میں اسلامی حکومت نہیں تھی اس وقت وہاں کوئی جمعہ نہیں پڑھایا گیا، جمعہ مدینے میں پڑھایا گیا. اسے اس کو عقل نہیں ہے. ابھی تو نماز کی فرضیت نہیں ہوئی تھی شریف آدمی، مکی زندگی میں حکم آ گیا لیکن تنفیذ نہیں ہوئی. جب حضور مدینے پاک گئے تو سب سے پہلے آپ نے مسجد ابن اوف میں پہلا پہلا جمعہ پڑھایا. تو وہ جمعہ تو فرض ہی وہاں ہوا، تو پہلے مکے میں کیوں پڑھتے؟ عجیب آدمی ہے. چونکہ مکے میں اسلامی حکومت نہیں تھی لہذا جمعہ نہیں پڑھایا گیا. اب اس کا کیا علاج ہے جاہل آدمی کا؟ اللہ کی مرضی ہے، مدد کریں نہ کریں، اللہ پابند تو نہیں ہے نا کسی کے. حضرت علی تو خیر مشکل کشا ہیں نہیں، باقی اللہ واقعی مشکل کشا ہے، لیکن جب چاہیں گے کریں گے، جب چاہیں گے نہیں کریں گے. حضور پاک کے دندان مبارک شہید ہوئے اسی طرح، لیکن اللہ نے جب مدد کی تو سارا عرب فتح ہو گیا. اعتکاف کا معنی ہوتا ہے، افضل یہ ہے کہ رمضان مبارک کے آخری جو 10 دن ہیں نا، اس میں اعتکاف کی نیت کرے. اور اعتکاف کا معنی یہ ہوتا ہے دراصل کہ یا اللہ، ہم اپنا گھر چھوڑ کے اب تیرے دروازے پہ ڈیرا ڈال دیا ہے، اب تجھ سے اپنی مرادیں لے کے ہی جائیں گے. عبادت کرے، نماز پڑھے، درود پڑھے، بلا ضرورت مسجد سے باہر نہ نکلے. یہ ایک اعتکاف ہوتا ہے نفلی عام اعتکاف. وہ یہ ہے کہ جب بھی مسجد میں داخل ہوں اعتکاف کی نیت کر لیں، جتنی دیر آپ رہیں گے اعتکاف کا ثواب ملے گا. میں نے پلاٹ لیا ہے بیچنے کے لیے تاکہ مجھے اس کا فائدہ ہو، 4 سال ہو گئے ہیں، تو اب آپ کو 4 سال کی زکات دینی ہے، اور ہر سال کی جو ویلیو ہوگی، جو ریٹ ہوگا، اس کے مطابق زکات دیں گے. آپ نے لیا 1 لاکھ، دوسرے سال 2 لاکھ، تیسرے سال 3 لاکھ، چوتھے سال 4 لاکھ، اسی طرح زکات دے دی جائیں گے.